بسم اللہ الرحمن الرحیم. بلى من اوفى بعهده واتقى فان الله يحب المتقين. ان الذين يشترون بعهد الله وايمانهم ثمنا قليلا اولئك لا خلاق لهم في الاخره أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. بلا من أوفى بعهده. یہ بلا ہوتا ہے کہ پچھلی بات تمہاری یہ روش غلط ہے, پچھلی جو بات ہوئی ہے گزشتہ اور جو بات کی جا رہی ہے آگے وہ صحیح ہے. بلا, ہاں, من اوفا بعہدہ, جو بھی اپنے عہد سے وفا کرے. اور امانت عہد ہوتا ہے, امانت کیا ہوتا ہے؟ عہد ہوتا ہے. وہ جن کی امانتوں کے لیے امانت رسول اللہ مولا علی کو دے کر آئے تھے وہ مسلمان تھے کہ اے علی یہ امانتیں واپس کر کے آنی ہیں. ان کی امانتیں تھیں جو رسول اللہ کے قتل کا پلان بنا رہے تھے. یہ اسلام ہے, قتل کا پلان تمہاری اپنی جگہ پر, لیکن میں امانت دار ہوں, میں تمہاری امانت تمہیں میرے سپرد کیے. امام سجاد زین العابدین علی ابن حسین علیہ الصلوۃ والسلام, ان سے روایت منقول ہے. یہ جب میں آیت پڑھ رہا تھا تو اس کے نیچے وہ روایت بھی تفسیر میں لکھی ہوئی تھی, اور وہ روایت کیا ہے, امام سے منسوب. امام فرماتے ہیں کہ خدا کی قسم اگر میرے بابا کا قاتل بھی وہ تلوار جس سے اس نے میرے بابا کو مارا ہے اگر امانت رکھوائے میرے پاس تو میں اس کی امانت واپس کروں. وہ دشمنی کا, وہ جب دشمنی ہے وہ الگ ہے مسئلہ, لیکن یہ سمجھا کے رہے ہیں کہ جب کوئی امانت رکھوائے گا کوئی چیز پھر نہیں, وہ پھر صرف امانت. ورنہ لو ہی نہ, اگر خیانت کرنی ہے اس سے کہو میں نے نہیں رکھنی, لیکن اگر بطور امانت رکھ لیے پھر جو خیانت کرتا ہے وہ بےمان ہے. چاہے 7 دفعہ وہ 70 دفعہ آیت الکرسی پڑھ کے کرے, چاہے جتنے مرضی ورد کر کے پڑھے, وہ بےمان ہے, بے دین ہے, اس کے اندر دین نہیں ہے. یہ قرآن جو اللہ دین بتاتا ہے وہ یہ. پلا من اوفا بعہدہ, جو اپنے عہد کو پورا کرے, واتقا, اور بچتا رہے ایسی بےمانیاں کرنے سے, فان اللہ یحب المتقین, تو یقیناً اللہ متقین سے محبت کرتا ہے. خیانت کار, دین اور مسلک کی بات کر کے دوسروں کا مال کھا جانے والے بےمانوں سے اللہ محبت نہیں, یہ متقین ہے. نہ علی ان کا امام ہے, وہ امام متقین ہے. توجہ فرما رہے ہیں نا, سب باتیں آپس میں جڑی ہیں, دین ایک ہی دین ہے. اگر یہ بےمان ہے جو تقوی اختیار نہ کرے اور اپنے عہد سے وفا نہ کرے وہ اللہ اسے محبت نہیں کرتا, اللہ متقین سے محبت کرتا ہے. اور اگلی آیت میں, آیت نمبر 77 میں فرمایا, ان الذین یشترون بعہد اللہ وَأَيْمَانِهِمْ ثَمَنًا قَلِيلًا, یقیناً وہ لوگ جو اللہ کے عہد کے بدلے میں اور اپنی قسموں کے بدلے میں پیسے لے لیتے ہیں تھوڑے تھوڑے, اولئک لا خلاق لہم فی الآخرہ, ان کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں. اب توجہ کریں, یہ اللہ کے عہد سے یہاں کیا مراد ہے کہ امانت میں خیانت نہ کرنا, یہ اللہ کا عہد ہے ہر اس پر جو خدا پر ایمان رکھتا. اس کانٹیکسٹ جو پیچھے آ رہا ہے قرآن کا, اس کے مطابق ویسے ساری چیزیں, وہ بھی میں عرض کرتا ہوں آپ کی خدمت میں, لیکن اگر آپ کانٹیکسٹ دیکھیں آیات کا, سیاق و سباق دیکھیں تو کیا ہے, کیا بات ہو رہی ہے, بےمان ہے ان میں سے. تو عہد اللہ کے بارے میں پیسے لے لینا کیا مطلب, وہ امانت تھوڑی سی کھانا چاہ رہا ہے اور اس کے لیے وہ اللہ کا عہد توڑ رہا ہے, امانت داری نہیں کر رہا, یا اپنی قسموں کے بدلے میں پیسے لے لیتے ہیں. جیسے آج کل کرائے کے گواہ, میں اللہ کو حاضر ناظر جان کے قسم کھاتا ہوں, ٹھیک ہے نا, اور جھوٹ بول رہا ہوتا ہے, جھوٹی گواہی دے رہا ہوتا ہے. جو اللہ کے عہد کے بدلے میں, یعنی بیچتے ہیں اللہ کے عہد کو پیسوں کے بدلے میں اور اپنی قسموں کو بیچ دیتے ہیں پیسوں کے بدلے میں. اور یہاں پہ میں یہ عرض کر دوں کہ علماء کے ساتھ, دین بتانے والوں کے ساتھ اللہ کا کیا عہد ہے, دین بتانے والوں سے اللہ نے عہد لیا کہ تم اللہ کے دین کو صاف صاف بیان کرو گے, کچھ نہیں چھپاؤ گے اس میں سے. لہٰذا اللہ کے رسول سے جو روایت ہے, شیعوں میں بھی سنیوں میں موجود ہے, کہ جب اللہ کے نبی نے فرمایا جب میری امت میں بدعتیں ظاہر ہونے لگے تو عالم پر واجب ہے کہ اپنے علم کا اظہار کرے, اور اگر نہیں کرتا اس پر اللہ کی لعنت ہے.
چپ کر جائے, وہ کہے سارے میرے پیچھے پڑ جائیں گے, مجھ پہ لانتے کرنے شروع ہو جائیں گے. جو عالم اپنے علم کا اظہار نہیں کرتا, بدعتوں پر خاموش ہے, اس پر خدا کی لانت ہے. اللہ کا کسی کے ساتھ تکلف نہیں ہے, چاہے اس نے جتنا موٹی شخصیت ہو, اللہ موٹی شخصیتوں کو نہیں دیکھتا, اللہ تقویٰ دیکھتا ہے. علماء سے اللہ کا عہد یہ ہے کہ وہ ایمانداری سے, نہ کسی تعصب میں آ کر, نہ کسی کے ساتھ اگر لڑائی ہوگی تو اس کی زد میں آ کر, نہ صرف صاف صاف خدا کا دین بتانا لوگوں کو, یہ عہد ہے. اب جو اس عہد کو بیچتے ہیں, جو بھی خدا کے عہد کو بیچتے ہیں, اللہ کیا فرما رہا ہے, بے شک وہ لوگ جو اللہ کے عہد اور اپنی قسموں کو تھوڑی قیمت پر بیچ ڈالتے ہیں, ان کے لیے لا خلاق لہم فی الآخرہ, کچھ حصہ نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ملے گا ان کو آخرت میں. ولا یکلمہم اللہ, اور اللہ ان سے کلام نہیں کرے گا. ولا ینظر الیہم, اور اللہ ان کی طرف نگاہ بھی نہیں کرے گا. کیا مطلب ہے؟ اللہ سب کچھ دیکھ رہا ہے, لیکن ہم کہتے ہیں کہ نگاہ کرم جسے کہتے ہیں, ایک نظر دیکھ لیجئے, ایک دفعہ بات سن لیجئے. خدا نہ ان کی ان سے بات کرے گا, نہ ان کی طرف نظر ہی کرے گا, ان کی طرف دیکھنا بھی پسند نہیں کرے گا. یوم القیامہ, قیامت کے دن. ولا یزکیہم, اور یہ جو نجاست لے کر ساتھ آئے ہیں اللہ کا عہد توڑ کر اور اسے بیچ کر اور پیسے کھا کر اس کے بدلے میں, اس نجاست سے اللہ انہیں پاک بھی نہیں کرے گا. ولہم عذاب علیم, اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے اللہ. یہ ہے قرآن دین. نمک مرچے ملا کر واہ واہ کروانے والے, اور فیسیں کھانے والے, اور یہ وہ کرنے کاروبار بنانے والے, سر پہ قرآن رکھ دو میرے, پوری علمی ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں, قیامت کے دن نماز یوں لنگڑی ہوئی پڑی ہوگی, روزوں کو یرکان ہوگا, حج جو ہے وہ بیساکھیوں پہ چلتی پھر رہی, خدا کی لعنت تجھ پر, کہ جو نماز اور روزے اور حج کی اہمیت گھٹانے کے لیے ایسی بکواسات کرتا ہے اور کہتا ہے میں علمی دیانت داری سے کہہ رہا ہوں, اور لوگ اس کو داد دیتے آ کر کیونکہ ایسا وہ مولا علی کے نام پہ کر رہا ہے, اس پر خدا کی لعنت ہے. کہہ رہے میں پوری علم, قیامت کے دن میں تمہیں دکھاؤں گا. حالانکہ قرآن میں لکھا ہے جو بے نماز نہیں ہوں گے جہنم, جو بے نماز ہوں گے وہ جہنم میں جائیں گے, اور شفاعت کرنے والوں کی شفاعت انہیں کچھ کام نہیں آئے گی. یہ احمق کہتا ہے نمازوں کو تب لرزہ ہوا ہوگا, اور پھر جو دشمنان مکتب اہل بیت ہیں وہ ان کے کلپس چلا کر اپنے لوگوں سے کہتا ہے دیکھو ان کافروں کے عقیدوں کو, شریعت کے احکام سے کس طرح یہ کھیلتے ہیں دیکھو. کیوں نہ یہ بات بتائی جائے, اور کیوں نہ بتایا جائے کہ مکتب اہل بیت ان نجس اور پلید قسم کے لوگوں سے کوئی تعلق نہیں ہے, یہ تو لوگوں سے پیسے کھانے کے لیے وہی یہودی علماء کی روش پہ چل رہے ہیں کہ جنہوں نے دین میں تحریف کی, جنت کے ٹکٹ بیچے, حضرت موسیٰ کے نام پہ بیچتے تھے جھوٹ بولتے تھے, عیسائی حضرت عیسیٰ کے نام پہ جھوٹ بولتے تھے, اور اللہ نے نشانی بتائی ان کی. یہ کبھی اصلاح کی بات نہیں کریں گے, یہ کبھی امر بالمعروف نہیں کریں گے, کیونکہ امر بالمعروف کرنے سے ان کی فیسیں نیچے آ جائیں گی, ان کو پیسے نہیں دے گا. صاف قرآن میں لکھا ہے جو بے نماز ہے وہ جہنمی ہے, شفاعت کرنے والوں کی شفاعت اسے کچھ کام نہیں آئے گی. سورۃ المدثر اٹھا کے جا کے کھولے پڑھ لے, یہ کہہ رہے نمازیں یوں پڑھی ہوں گی تو حج یوں پڑھا ہوگا تو روزہ یوں پڑھا ہوگا, تمہیں تکلیف کیا شریعت کے احکام سے؟ مگر امام حسین علیہ السلام نے کربلا میں کیا بچایا تھا؟ یہی شریعت بچائی تھی. اسی کے لیے تو عزاداری کرتے ہو کہ امام حسین نے دین, اصل دین بچایا تھا. وہ کیا تھا؟ وہ نماز اور روزہ اور حج اور زکات نہیں تھا تو اور کیا تھا؟ اور انہی کے خلاف بولنے والوں کو آپ داد دیتے ہو. قیامت کے دن خداوند عالم کہتے ہیں ان کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہے, اللہ نہ ان سے کلام کرے گا, نہ ان کی طرف نظر کرے گا, نہ انہیں پاک کرے گا اس نجاست سے جو پیٹ میں بھر کے آئے ہیں, اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. صلوات پڑھیے محمد والا. صدق اللہ العلی العظیم.